जिसका जहां दिल किया फैक्ट्री बना दी, जिसका जहां दिल किया हाउसिंग सोसाइटी बना दी, टॉप क्लास एग्रीकल्चर फर्टाइल लैंड को तबाह बर्बाद कर दिया। कॉर्पोरेट फार्मिंग के अंदर जब लैंड एरिया ज्यादा होगा तो यील्ड बेहतर होगी। अगर एग्रीकल्चर सेक्टर पंजाब के अंदर या पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफॉर्म होगा, मुल्क की इकोनॉमी रिवाइव होगी। पहली बार मिलकर एक कलेक्टिव एफर्ट जो है वो की जा रही है। लिम्स की सर्विसेज हम प्रोवाइड करेंगे, फार्मर्स को बताएंगे कि वेदर कंडीशंस क्या हैं, पानी किस वक्त लगाना है। एक ऐसी हुकूमत और ऐसी लीडर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की सूरत में आई जिसने मलबा पिछली हुकूमत नाकामियों पर, काम चोरियों पर, कमजोरियों पर नहीं फेंका। एक साल के कम अरसे के अंदर 80 इनिशिएटिव्स इंप्लीमेंट करवाए। पहली बार जिलों के अंदर मास्टर प्लान्स बनाने शुरू किए, जो कि मेरी नॉलेज के मुताबिक पंजाब के बहुत सारे अजला के अंदर बन चुके हैं। ग्रीन ब्राउन एरिया पहली बार आइडेंटिफाई किया जा रहा है, वरना ग्रीन ब्राउन एरिया की इस सूबे के अंदर कोई तमीज नहीं थी। जिसका जहां दिल किया फैक्ट्री बना दी, जिसका जहां दिल किया हाउसिंग सोसाइटी बना दी, टॉप क्लास एग्रीकल्चर फर्टाइल लैंड को तबाह बर्बाद कर दिया। तो इतनी रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन जो है वो लैंड पोर्शंस आपके दिन ब दिन रिड्यूस होते जा रहे हैं। जब लैंड पोर्शंस रिड्यूस हो रहे हैं तो लामहाला आपकी फूड सिक्योरिटी कल को खुदा ना खास्ता एक चैलेंज बन सकती है। तो उसका क्या हल है? उसका हल है कॉर्पोरेट फार्मिंग। उसका हल है कि तमाम फार्मर्स मिलकर इकट्ठे होकर फार्मिंग करें, जिस तरह दुनिया भर के अंदर है। अब कॉर्पोरेट फार्मिंग क्यों? कॉर्पोरेट फार्मिंग के अंदर जब लैंड एरिया ज्यादा होगा तो यील्ड बेहतर होगी, मैकेनाइजेशन हो सकेगी, सीड बेहतर आ सकेगा, तो मैकेनाइज और कॉर्पोरेट फार्मिंग इंट्रोड्यूस कराई जा सके, और नए ऐसे मेथड्स ऑफ प्लाइंग जो जिनसे आज तक हम जान नहीं छुड़ा सके वो हों। सो ये जीपीआई के तहत ऐसे इनिशिएटिव्स थे जिनको मद्देनजर रखा गया जीपीआई के अंदर के सेक्टर को ट्रांसफॉर्म करना है। अब अगला सवाल ये पैदा होता है कि जी ज़राअत और लाइफ स्टॉक क्यों? तो मैंने पहले जिस तरह आपको बताया कि ज़राअत और लाइफ स्टॉक इसलिए कि एग्रीकल्चर के अंदर 60% लाइफ स्टॉक है। ऐसे लोग हैं जिनके पास जरिए माश लैंड्स नहीं है, लेकिन उनके जानवर हैं जिनसे उसका सिलसिला रोजगार है, जिनके उनके बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, बच्चियों की शादियां हो रही हैं, वो जानवरों की अफजाइश से हो रही हैं। और एग्रीकल्चर सेक्टर इसलिए क्योंकि अगर एग्रीकल्चर सेक्टर पंजाब के अंदर या पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफॉर्म होगा तो आपकी मुल्क की इकोनॉमी रिवाइव होगी। और इस बात और ये हकीकत है, और अल्हम्दुलिल्लाह इस हकीकत को पहली बार जाना गया, माना गया, और पहली बार मिलकर एक कलेक्टिव एफर्ट जो है वो की जा रही है। अब आए पंजाब के अंदर, जब ये जीपीआई आया तो पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर की जो विजन की अक्कासी की इस जीपीआई ने, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की, इसको चीफ मिनिस्टर पंजाब ने जाती तौर पर खुद मॉनिटर और सुपरवाइज किया। इसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने जाती तौर पर लीड किया। और अगर मैं जिक्र ना करूं, जो पहले एडिशनल जनरल थे जनरल आसिम मलिक और आज हमारे डीजी आए हैं, उन्होंने इसको जिस तरीके से स्पेयर हेड किया और इसको जीपीआई को इस्टेब्लिश किया कि ये तमाम एरिया इसको कॉर्पोरेट फार्मिंग में बदला जाए, इसके अंदर मैकेनाइजेशन की जाए, जो बातें मैंने आपके साथ पहले की। अब जो स्टेप्स आपने जीपीआई के तहत उठाए वो इनिशिएटिव्स, उसके अंदर आप एग्री मॉल, अब एग्री मॉल का कॉन्सेप्ट जो कल चीफ मिनिस्टर पंजाब ने और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इनॉग्रेट किया, एग्री मॉल का कॉन्सेप्ट है कि एक छत के नीचे फार्मर्स को वो तमाम सहूलतें मिले, सीड मिले, फर्टिलाइजर मिले, पेस्टिसाइड मिले, मैकेनाइजेशन मिले, जो उसको 10 दुकानों पे जाके मिलती हैं, और उन 10 दुकानों पे उसको रेट इंश्योर नहीं होता। सो एग्री मॉल के अंदर प्रॉफिट, जीरो प्रॉफिट पे एग्री मॉल रन करेंगे और एमआरपी रेट्स पे फार्मर्स को अशिया देंगे। उसके साथ साथ आपकी हाईटेक मशीनरी रेंटल सर्विस, बहुत सारी ऐसी मशीनरी हैं जो फार्मर्स के पास नहीं है और आज भी रेंटल सर्विसेज पे चलती हैं। आपके तमाम हार्वेस्टर्स रेंटल सर्विसेज पे चलते हैं। आपके ट्रैक्टर्स जो कि 85 हॉर्स पावर प्लस हैं वो रेंटल सर्विसेज पे चलते हैं। सो रेंटल सर्विस जो चीफ मिनिस्टर पंजाब का विजन है और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का विजन है, वो रेंटल सर्विस का ये विजन है कि पंजाब की हर तहसील के अंदर एक रेंटल सर्विस हो, और एक ऐसी रेंटल सर्विस हो जिससे हर फार्मर जाके फायदा उठाए। और एक ऊबर मॉडल, ये एक मुश्किल मॉडल जरूर है, लेकिन अगर हम अपनी सिमत और एक डायरेक्शन नहीं बनाएंगे तो उसकी तरफ हम काम नहीं कर सकेंगे। एक ऊबर मॉडल है कि आपको पता हो कि मैंने अपना हार्वेस्टर बुक कराया है, मैंने अपनी ड्रोन बुक कराई है,
آج اس فارم پہ ہے, مجھے 2 گھنٹے بعد ملے گی, مجھے 2 دن بعد ملے گی. اس کے اوپر ہمارا کام ہوا. بلڈوزرز جو ایک فلیٹ تھی 297 بلڈوزرز کی ایک فلیٹ تھی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی پاس, جو جائکا نے گفٹ کیے تھے 1990 اور 1993 ماڈل کے. ان کا یہ ڈیمانڈ کا عالم یہ ہے کہ آج بھی 70,000 گھنٹے کی بکنگ ہوئی ہے, اور ان کا بڑا اہم کردار ہے آپ کے تھل ایریا, آپ کا پوٹوار ریجن کے اندر زمین کو فلیٹن آؤٹ کرنا, زراعت کے لیے قابل زراعت بنانا. وہ بلڈوزرز کو ہم نے پچھلے دنوں کیبنٹ سے بھی اپروو کروایا, اور وہ HIT کو ہم دیں گے تاکہ اس کی ریپیئر اور مینٹیننس ہو سکے اور اس کی باقاعدہ انوینٹری مینٹین کی جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ لمز کی سروسز ہم پرووائڈ کریں گے, فارمرز کو بتائیں گے کہ ویدر کنڈیشنز کیا ہیں, پانی کس وقت لگانا ہے, پیسٹ کی اس وقت کیا کون سا پیسٹ آ رہا ہے, کون سی ادویات استعمال کرنی ہے. لائف سٹاک سیکٹر, جس طرح میں نے پہلے آپ سے بات کی, لائف سٹاک سیکٹر کے اندر پہلی بار آپ کے جانوروں کو ٹیگنگ اینڈ ٹریسبلٹی GPI کے تحت کی جا رہی ہے. اس کے اندر آپ کے جانور پہلی بار QR کوڈ کے ساتھ ٹیگ ہو رہے ہیں. پہلی بار بریڈ امپروومنٹ پر کام کیا جا رہا ہے. پہلے آپ کے پاس میٹ کی بریڈ نہیں تھی, اور اگر ملک کی بریڈ تھی بفلو کے علاوہ تمام بریڈ آپ کے امپورٹڈ تھی, فریزینز, آپ کی جرسیز. پہلی بار بریڈ امپروومنٹ پر کام کیا جا رہا ہے, ایگزوٹک سیمنز منگوائے جا رہے ہیں. پہلی مرتبہ ST جینیٹکس کے ساتھ مل کر سبجی کے اندر ایک سیکس سیمن کا باقاعدہ سیگریگیٹر مشین لگی ہے, جو کہ سیکس سیمنز آپ کی بفلو کے اندر بھی انٹروڈیوس ہوں گے, ایگزوٹک سیمن بھی فارمرز کو بہت کم پیسوں کے اندر دستیاب ہوں گے. VRI جو ویٹرنری ریسرچ انسٹیٹیوشن ہے, وہ آپ کی ڈوزز بناتی ہے فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز کی. 10 ملین ڈوزز ہیں, وہ پیوریفائڈ نہیں ہیں. ہم اس کو کوشش کر رہے ہیں ڈریپ کے ساتھ رجسٹر کرانے کی, سو اس کی کیپیسٹی انہینسمنٹ کہ وہ اتنی ڈوزز بنا سکے کہ ہمیں ڈوزز کہیں سے منگوانی نہ پڑے. اب آئیں کل کے اوپر. کل یہ سارا میں نے آپ کو جو سٹیپ بائی سٹیپ بتایا کہ GPI کا مقصد کیا تھا, زراعت کا مقصد کیا تھا, کون سے GPI کے تحت انیشیٹوز تھے. تو کل جب آنریبل چیف منسٹر پنجاب وہاں تشریف لے کر گئیں, اور وہاں جنرل آصف منیر صاحب نے, چیف آف آرمی سٹاف نے ان کو ریسیو کیا, اور جب ہم نے کل وہاں دیکھا تو یقین کریں کہ معجزے سے کم نہیں تھا. ایک ایسا چولستان جو کہ ڈیزرٹ تھا, اس کے اوپر روڈ گراس لگا ہوا ہے, اس کے اوپر الفا لگا ہوا ہے, اس کے اوپر گندم کی فصل لگی ہوئی ہے, اس کے اوپر میکنائزیشن جس کا میں نے ذکر کیا, ٹریکٹرز چل رہے ہیں ڈرائیور لیس, اس کے اوپر پیوٹ سسٹم چل رہا ہے, ڈرپ اریگیشن چل رہی ہے, ڈرونز کے ساتھ سپرے ہو رہا ہے, ڈرون کے ساتھ سیڈ کا براڈ کاسٹ ہو رہا ہے, ڈرون کے ساتھ پیسٹیسائڈ پھینکی جا رہی ہے, فرٹیلائزرز پھینکے جا رہے ہیں, ریسرچ سینٹرز بنے ہیں. تو یہ وہ خواب تھا جس کی الحمدللہ جو خواب ہمارے پرائم منسٹر نے دیکھا, جو خواب ہماری چیف منسٹر نے دیکھا زراعت کے اندر ٹرانسفارمیشن کا, اور چیف آف آرمی سٹاف نے دیکھا, اور کل باقاعدہ طور پر اس خواب کی تعبیر تھی اپنی آنکھوں سے جو ہم نے دیکھا, اور پہلی مرتبہ تمام سیکٹرز کو اکٹھا کیا. دیکھیں کوئی بھی کام, یہ ہمیشہ بچپن سے ایک کہاوت سنی ہے کہ ایک لکڑی کا پیس کو توڑیں یا 10 کو توڑیں تو مشکل ہو جاتا ہے. کوئی بھی کام اگر آپ مل کر کریں گے تو اس میں بہتری آئے گی. پرائیویٹ سیکٹر آن بورڈ, GPI کے تحت سب آن بورڈ, اور اس سیکٹر جو سیکٹر واقعی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے, جو سیکٹر اس پوری معیشت کا پہیے کو گھما سکتی ہے, ریوائیو کر سکتی ہے, اس کی ٹرانسفارمیشن کے لیے پہلی مرتبہ مل کر کام کیا جا رہا ہے. اب تھوڑا سا میں موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پنجاب گورنمنٹ کے بارے میں بھی اور انیشیٹوز کے بارے میں جو ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں بھی ضرور بات کرنا چاہوں گا. دیکھیں ایک ایسی گورنمنٹ آئی جس کو تقریباً 1 سال ہونے جا رہا ہے, جس نے آ کر پہلی مرتبہ یہ روایت توڑی. اس نے ملبہ پچھلی حکومت پر نہیں پھینکا. ایک ایسی حکومت اور ایسی لیڈر مریم نواز شریف صاحبہ کی صورت میں آئی جس نے ملبہ پچھلی حکومت کی ناکامیوں پر, کام چوریوں پر اور نکھد حکومت کی کمزوریوں پر نہیں پھینکا, بلکہ کہا کہ اس صوبے کے خزانے, اس صوبے کی عوام کے لیے, زراعت کے لیے, کاشتکاری کے لیے, فلاح کے لیے, صفائی کے لیے, تعلیم کے لیے, صحت کے لیے کھلے ہیں. اور 1 سال کے کم عرصے کے اندر 80 انیشیٹوز امپلیمنٹ کروائے,
اور جس کے اندر کسان کارڈ ایک ایسا فلیگشپ انیشیٹو جس کے اندر ابھی تک تقریباً 42 بلین روپیز کی خریداری ہو چکی ہے، 6.25 لاکھ فارمر اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، 14 لاکھ درخواست آئی، گرین ٹریکٹر انیشیٹو 16 لاکھ اپلیکیشن آئی، 7,000 ٹریکٹر ڈسٹریبیوٹ ہو چکے ہیں، 9,500 ٹریکٹر جانا ہے۔ پہلی بار آپ کا سولرائزیشن، آپ کی 80% ڈیزل کے جو فارمرز تھے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، الیکٹرک ٹیوبلز کو کنورٹ کیا جا رہا ہے، 50% سبسڈی دی جا رہی ہے، پہلی بار انٹرنشپ پروگرام انٹروڈیوس کیا۔ آج وہ بچے فیلڈ پر کام کر رہے ہیں، اور جب ان کی 1 سال بعد انٹرنشپ ختم ہوگی تو ان کے پاس ایکسپیرینس ہوگا پڑھائی کے ساتھ ساتھ۔ لائف سٹاک کارڈ انٹروڈیوس کیا جس کے تحت ابھی تک 1 لاکھ جانور رجسٹر ہو چکا ہے، 1 لاکھ جانور کے اندر سے 50,000 جانور 50,000 پلس جانور پائٹس کے تحت ٹیگ ہو چکا ہے، جس کے ذریعے ابھی تک 70 کروڑ روپے کی خریداری ہو چکی ہے۔ اور سپر سیڈر سب سے بڑا انیشیٹو جو کہ اینٹی سموگ ایک انیشیٹو تھا، جس کے لیے ہم نے سموگ کا خاتمہ کرنا تھا، اور ہمارا وعدہ تھا کہ ہم 2 سال کے عرصے کے اندر 5,000 سپر سیڈر دیں گے، 1,000 سپر سیڈر ڈسٹریبیوٹ کر دیا۔ آج 1,800 سپر سیڈر بک ہوا ہے، اور اگلی چاول کی فصل کے ہارویسٹ سے پہلے 5,000 سپر سیڈر دیں گے۔ سو ان شارٹ، وائنڈنگ اپ کرتے ہوئے، کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو وعدہ کیا ہے الحمدللہ انہوں نے ثابت کیا اس کو وفا کرنے میں۔ مریم نواز شریف نے تہیہ کیا ہوا ہے کہ پنجاب کے ہر سیکٹر کے اندر ریولوشن لانی ہے، انہوں نے تہیہ کیا ہوا ہے کہ پنجاب کے ہر سیکٹر کو ٹرانسفارم کرنا ہے، اور زراعت کیونکہ ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے تو ہمارا سلوگن ہے کہ اگر کاشتکار اس صوبے میں خوشحال ہوگا تو معیشت چلے گی اور پنجاب خوشحال ہوگا۔